बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, आज किताबुस्सलात की एक हदीस का हम मुताला करेंगे। ये मुख्तसर बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 281 है और तरतीब के लिहाज से ये बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 448 है। इसमें इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बाब बांधा है वो है बाब ताउन फ़ी बिनाइल मस्जिद, कि मस्जिद बनाने में एक दूसरे के साथ तावन करना। इस हवाले से ये हदीस है। अन अबी सईद अल खुदरी रज़ी अल्लाहु अन्हु अन्नहु काना युहद्दिसु यौमन हत्ता अता ज़िक्रु बिनाइल मस्जिद फ़क़ाल कुन्ना नहमिलु लबिनतन व अम्मारुन लबिनतैन फ़रआहु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़यनफुज़ु तुराब अन्हु व यक़ूलु वैहा अम्मारिन तक़्तुलुहुल फ़िअतुल बाग़ियतु यदऊहुम इलल जन्नति व यदऊनहु इलन नार। क़ाल यक़ूलु अम्मारुन अऊज़ु बिल्लाहि मिनल फ़ितन। रवाहुल बुखारी। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, वो कहते हैं कि एक दिन वो हदीस बयान करते हुए जब मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामीर का ज़िक्र करने लगे तो वो फरमाते हैं कि हम एक एक ईंट उठाते थे और हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दो दो ईंटें उठाते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके जिस्म से मिट्टी झाड़ते हुए फरमाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहने लगे कि अम्मार को, यानी कहा कि अफसोस है कि अम्मार को एक बागी ग्रोह शहीद करेगा, ये उनको जन्नत की तरफ बुलाएंगे और वो इन्हें दोज़ख की आग की तरफ दावत देंगे। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हज़रत अम्मार रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अक्सर कहा करते थे कि मैं इन फितनों से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ, यानी जो फितने आने वाले हैं जिसमें मुझे शहीद किया जाएगा, तो मैं इस फितने से अल्लाह की पनाह मांगता हूँ। इस हदीस में ज़ाहिरन तो एक बात तो यही है कि मस्जिद के बनाना और मस्जिद के बनाने में एक दूसरे के साथ तावन करना और मस्जिद की आबादकारी जो है ये एक बहुत बड़ी फजीलत का काम है। इसमें आगे अहादीस आएंगी मुख्तलिफ़ अबवाब में कि जो शख्स मस्जिद बनाएगा तो अल्लाह ताला उसका घर जन्नत के अंदर बनाएगा। और यहाँ पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बाब कायम किया है वो है ताउन फ़ी बनाइल मस्जिद, बाब ताउन फ़ी बनाइल मस्जिद, के मस्जिद की तामीर में एक दूसरे के साथ तावन करना, कि जो शख्स भी उसमें जितना तावन करेगा और उसमें जितना हाथ बटाएगा तो अल्लाह के यहाँ वो इतने ही अजर का मुस्तहिक होगा। फिर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह इसके बाद सूरह तौबा की जो है दो आयत लेकर आए, आयत नंबर 17 और आयत नंबर 18। ये बतौर दलील उन्होंने पेश की कि मसाजिद की तामीर का काम मुशरिकीन और कुफ़ार का काम ये नहीं है कि वो अल्लाह की मसाजिद को तामीर करें, बल्कि ये सिर्फ़ और सिर्फ अहले ईमान का काम है कि वो मसाजिद की तामीर करें, उसकी तरक्की का बाइस बने और एक दूसरे के साथ मस्जिद की आबादकारी में जो है ना एक दूसरे के साथ तावन करें। तो कहा कि ये सिर्फ अहले ईमान का काम है, इसमें कुफ़ार का और मुशरिकीन जो है ना वो उनका कोई हिस्सा नहीं है कि वो मस्जिद की तामीर करें। और कहा कि मा कान लिल मुशरिकीन अन यअमरू मसाजिद अल्लाह शाहिदीन अला अनफुसिहिम बिल कुफ्र उलाइका हबितत अमालुहुम व फिन्नार हुम खालिदून इन्नमा यअमरू मसाजिद अल्लाह मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व अकामस सला व आतज़ ज़का वलम यख्शा इल्लल्लाह फ़असा उलाइका अन यकूनु मिनल मुहतदीन। फरमाया कि मुशरिकीन के लिए जायज़ नहीं है कि वो मसाजिद की तामीर करें इस हाल में कि वो ख़ुद अपने कुफर के ऊपर जो है ना वो गवाही देने वाले हों, यानी वो ख़ुद अपने कुफर के ऊपर ख़ुद ही गवाह हैं। और फिर फरमाया कि उनके अमाल ज़ाया हो गए और वो दोज़ख में हमेशा हमेशा रहने वाले हैं। अल्लाह की मसाजिद तो सिर्फ वही लोग तामीर कर सकते हैं जो अल्लाह पर और रोज़े आखिरत पर ईमान लाते हों और उन्होंने नमाज को कायम किया और ज़कात को अदा किया
اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرے، اور عنقریب یہی لوگ ہدایت یافتہ لوگوں میں سے ہوں گے اور وہ جنت میں رہیں گے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں رہیں گے۔ تو یہ ہدایت جو ملنی ہے وہ انہی لوگوں کو ملنی ہے جو اللہ کے اوپر ایمان لانے والے ہیں، آخرت کے اوپر ایمان لانے والے ہیں، اور مساجد کی تعمیر اور ترقی کا کام کرنے والے ہیں، اور ان کی آبادکاری کا کام کرنے والے ہیں۔ ان آیات سے یہی بات ثابت ہوتی ہے کہ مساجد کی تعمیر کا جو اصل کام ہے وہ اہل ایمان کا کام ہے، اور کہا کہ مشرکین کا کام یہ نہیں ہے، جبکہ وہ مشرکین خود اپنی جو ہے نا شرک کے اوپر جو ہے نا وہ گواہی دے رہے ہیں، اپنے کفر کے اوپر وہ گواہی دے رہے ہیں، تو کیسے وہ کوئی مسجد کو تعمیر کر سکتے ہیں، یا خاص طور پر حرم کی جو ہے نا متولی وہ کیسے ہو سکتے ہیں جنہوں نے خانہ کعبہ کے اندر بت رکھے ہوئے ہیں اور بتوں کی وہ پوجا کرتے ہیں اور ننگے ہو کے طواف کرتے ہیں، تو ان کا کیا حق بنتا ہے کہ وہ جو ہے نا مسجد کی تعمیر اور اس کی ترقی اور اس کی آبادکاری کے حوالے سے وہ بات کریں۔ تو یعنی یہ مشرکین کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ یہ کام صرف اور صرف اہل ایمان کے کرنے کا ہے۔ اور پھر اسی طریقے سے آج کے دور میں بھی اگر کوئی مشرکین ہیں یا کفار ہیں، ان کا کوئی حق نہیں ہے کہ وہ مساجد کی تعمیر کریں گے، البتہ اہل ایمان اور مسلمانوں کی حکومتوں کا اور مسلمان افراد کا اور اداروں کا کام ہے کہ وہ مساجد کی تعمیر کریں اور اس میں ایک دوسرے کا تعاون کریں اور ہاتھ بٹائیں۔ اس حدیث کا پس منظر یہ ہے کہ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے اور حضرت اپنے بیٹے حضرت علی کو یہ کہا کہ تم دونوں ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاؤ اور ان سے یعنی احادیث کا سماع کرو۔ یعنی یہ حضرت اکرمہ جو ہیں یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے جن کو بعد میں انہوں نے آزاد کر دیا تھا۔ تو وہ یہ فرماتے ہیں کہ ہم جب دونوں پہنچے وہاں پہ تو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے باغ کے اندر کام کر رہے تھے اور اس میں مصروف تھے۔ تو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا اپنی چادر انہوں نے اوڑھی اور پھر اس کے بعد وہ آ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے پھر ہمیں یعنی احادیث سنانا شروع کی۔ تو اس میں تعمیر مسجد کا جب ذکر آیا تو انہوں نے کہا کہ ایک موقع ایسا تھا کہ جب مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعمیر ہو رہی تھی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی بڑی اینٹیں بنوائی تھی کچی مٹی کی، اور اس میں سے جو ہے نا ہم ایک ایک اینٹ کو اٹھاتے تھے اور حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ دو دو اینٹوں کو اٹھاتے تھے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو اس حال میں دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے اوپر سے مٹی جھاڑتے ہوئے ساتھ فرمایا کہ افسوس ہے کہ حضرت عمار کے بارے میں کہا، یہ ایک پیشن گوئی فرمائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ان کو ایک باغی گروہ جو ہے وہ قتل کرے گا، اور ساتھ فرمایا کہ یہ ان کو جنت کی طرف بلا رہے ہوں گے اور وہ ان کو جہنم کی طرف بلا رہے ہوں گے۔ تو ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں ان فتنوں سے جو ہے نا وہ خود یعنی ان فتنوں سے پناہ مانگتے تھے۔ اس حدیث میں حضرت اکرمہ کا تذکرہ آیا تو میں نے بتایا کہ یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام تھے جن کو انہوں نے آزاد کر دیا تھا، جبکہ دوسری بڑی شخصیت جو ہے وہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت علی کا تذکرہ ہے۔ علی رضی اللہ حضرت علی جو ہیں ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ علی بن عبداللہ بن عباس بن عبد المطلب ہاشمی جو ہے نا یہ تھے، یعنی یہ علی جو ہیں یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے تھے اور یہ مشہور ابو محمد کے نام سے تھے، اور کہا کہ جس رات کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا اسی رات یہ بچہ جو ہے نا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں پیدا ہوا، تو اسی وجہ سے ان کا نام علی رکھا گیا اور پھر ان کی کنیت جو ہے وہ ابو الحسن بعد میں رکھی گئی۔ تو کہا کہ یہ عبادت میں، زہد میں، علم و تقوی میں، تفقہ فی الدین میں بہت ہی فائق تھے اور بہت ہی خوبصورت حسین و جمیل بچہ تھا۔ تو اس وجہ سے جو ہے نا کہا کہ وہ اتنے نیک اور عابد تھے کہ ان کا اپنا زیتون کا جو ہے نا باغ تھا جس میں 500 کے قریب جو ہے نا وہ درخت تھے۔ محدثین نے لکھا ہے کہ وہ عبادت میں جو ہے نا اتنے آگے تھے کہ وہ ہر درخت کے نیچے 2 رکعت جو ہے نا وہ نماز پڑھتے رہتے تھے۔ تو اس طریقے سے جو ہے نا 120 ہجری کے اندر ان کا انتقال ہوا اور 70 سال کی انہوں نے عمر پائی۔ اس حدیث میں یعنی یہ بھی فرمایا گیا کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک باغی گروہ قتل کرے گا۔ تو ظاہر ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب خلافت قائم ہوئی تو اس سے پہلے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کی شہادت کا واقعہ پیش آ چکا تھا اور ان کو ایک باغی گروہ نے جو ہے وہ قتل کر دیا تھا، شہید کر دیا تھا۔ تو جنہوں نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا تھا تو اس موقع پہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خیال یہ تھا کہ پہلے جو قاتلین ہیں ان کو جو ہے نا پکڑا جائے اور ان کو سزا دی جائے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بعد میں ہم بیعت کریں۔
جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت جو ہے نا وہ صحابہ اکرام جو اکابر صحابہ تھے انہوں نے جو ہے نا وہ بیعت کر لی تھی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا موقف یہ تھا کہ جب بیعت مکمل ہو جائے، امن و امان قائم ہو جائے، تو اس کے بعد پھر ہم مقتولین کے بارے میں جو ہے نا فیصلہ کریں گے کہ کس نے جو ہے نا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا ہے، کیونکہ قاتل مجہول تھے اور کسی کو اس کے بارے میں علم نہیں تھا کہ کس شخص نے جو ہے نا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا کہ عمار کو مسلمانوں کا ایک باغی گروہ جو ہے وہ قتل کرے گا، یہ ان کو جنت کی طرف بلائیں گے اور وہ ان کو جہنم کی طرف بلائیں گے، اور خود حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ نے اس فتنے سے جو ہے نا پناہ مانگتے تھے۔ اس پر محدثین نے بہت کلام کیا ہے کہ یہ باغی گروہ کون سا ہے، کیونکہ آخر وقت تک حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھے، اور ان کے مقابلے میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کا لشکر تھا، اور ساتھ اس لشکر کے اندر بھی اکابر صحابہ تھے۔ اس موقع پر حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب بات ہوئی تو کسی نے ان سے پوچھا کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تو آپ کے گروہ نے قتل کیا، تو انہوں نے آگے سے کہا کہ نہیں، عمار کو تو انہوں نے قتل کیا جو ان کو جنگ کے اندر لے کر آئے۔ تو جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک یہ بات پہنچی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر جواباً فرمایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی ہم نے قتل کیا، کیونکہ ہم ہی ان کو غزوہ احد کے اندر لے کے گئے تھے۔ تو ظاہر ہے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو شہید ہوئے وہ غزوہ احد میں شہید ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی معیت میں وہ نکلے تھے، تو کہا کہ یہ کوئی دلیل نہیں ہے کہ جو لے کے آیا تو وہ اس کا جو ہے نا قاتل ہو گیا۔ تو اس طریقے سے جو ہے نا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دلیل کو جو ہے نا وہ رد کر دیا۔ اس پر محدثین نے بہت کلام کیا ہے کہ آیا یہ باغی گروہ کون سا تھا جس نے جن کو حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنت کی طرف بلا رہے تھے اور باغی گروہ جو ہے وہ جہنم کی طرف ان کو بلا رہا تھا۔ بعض محدثین نے کہا کہ حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوارج نے جو ہے خوارج کے گروہ نے قتل کیا، اور اس حدیث سے جو ہے نا ان کی طرف جو ہے وہ اشارہ ہے، لیکن یہ بات درست نہیں ہے، کیونکہ خوارج کا گروہ خوارج کا جو خروج ہے وہ تو واقعہ تحکیم کے بعد جو ہے نا وہ پیدا ہوئے تھے، اس سے پہلے تو خوارج کا ذکر نہیں آتا، یہ تو تحکیم کا جب واقعہ ہوا تو اس کے بعد جو ہے نا خوارج وہاں پر پیدا ہوئے۔ بعض نے کہا کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ جو لشکر تھا اس میں سے جو ہے نا حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے قتل کیا، کیونکہ باغی اس کو کہا جاتا ہے کہ جس وقت خلافت اس موقع پہ خلافت تو قائم ہو چکی تھی اور خلافت اور حکومت جو ہے نا اسٹیبلش ہو چکی تھی، اور جو اس کی اطاعت نہیں کر رہا تھا تو باغی گروہ تو وہی والا تھا۔ اس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت ظاہر قائم ہو چکی تھی اور وہ اسٹیبلش ہو چکی تھی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت اور ان کی بیعت جو ہے نا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نہیں کر رہے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا اس واقعے کو پوری جو جنگ کے اوپر منتج ہوا، جنگ صفین کے اوپر منتج ہوا، تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بذات خود جو ہے نا اس کو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک اجتہادی غلطی تصور کرتے تھے، اور وہ کہتے تھے کہ کیونکہ جب تک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان صلح نہیں ہو گئی تھی، اس وقت تک تو حق جو ہے وہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا، کیونکہ سارے اکابر صحابہ ان کے ساتھ تھے، انہوں نے ان کی بیعت کر لی تھی۔ لیکن بعد میں جا کر ظاہر ہے کہ اگر دو صحابہ اکرام کے درمیان کوئی اختلاف ہو جاتا تھا تو فیصلہ تو ایک ہی طرف ہونا تھا، تو اس موقع پہ جب تک ان کی آپس میں بعد میں صلح نہیں ہو گئی تھی تو اس موقع تک جو ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حق تھا، اور اسی طرح حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ حق تھا۔ اسی طریقے سے یزید بن اسم بیان کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب جنگ صفین کے بارے میں ان سے سوال کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ ہمارے مقتول اور ان کے مقتول جنت میں ہیں، اور یہ معاملہ جو ہے وہ میرے اور امیر معاویہ کی طرف جو ہے نا سونپ دیا جائے گا۔ انہوں نے ایک قبل از وقت بات کی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ واقعہ جو ہے نا بعد میں ہمارے اور میرے اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طرف جو ہے نا سونپ دیا جائے گا۔ تو یہ بات جو ہے نا مصنف ابن شیبہ نے لکھی ہے۔ اسی طریقے سے نعیم بن ابی ہند اپنے چچا سے روایت کرتے ہیں کہ میں جنگ صفین میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تھا، تو نماز کا وقت آ گیا تو ہماری طرف جو ہے نا اذان دی گئی اور پھر اہل شام کی طرف اذان دی گئی۔
हमारी तरफ अकामत हुई तो फिर अहले शाम की तरफ जो है ना अकामत हुई। हमने नमाज पढ़ी और फिर उन्होंने भी नमाज पढ़ी। तो उन्होंने कहा कि जब नमाज से फारिग हुए तो मैंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, ज़ाहिर दोनों तरफ मकतूलीन भी थे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब मुड़ के बैठ गए तो कहा कि हमारे दरमियान भी मकतूलीन थे और इसी तरीके से उनके दरमियान भी मकतूलीन थे। तो जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज से फारिग हुए तो मैंने उनसे पूछा कि आप हमारे मकतूलीन और इनके मकतूलीन के बारे में क्या फ़रमाते हैं। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि हम में से और उन में से जो अल्लाह की रज़ा और आखिरत के लिए लड़े और आखिरत के हुसूल के लिए लड़े और वो इस जंग में कत्ल हुए तो वो सारे के सारे जन्नत में हैं। यानी नीयत के ऊपर उन्होंने मौकूफ़ किया, चूँकि वो इसको एक इज्तिहादी गलती तस्वर करते थे। तो कहा कि इज्तिहाद में गलती भी हो सकती है और इज्तिहाद में दोनों जिसने सही इज्तिहाद के ऊपर अमल किया उसको दोहरा अजर मिलेगा। तो उन्होंने कहा कि ये नीयत के ऊपर जो है ना अब मुनहसर होगा कि जो अल्लाह और उसके यानी अल्लाह की रज़ा के लिए और आखिरत के लिए जिसने ये लड़ाई की और जंग की और उसमें जो है ना वो शहीद हो गया तो वो अल्लाह के दरबार में उसी नीयत के ऊपर उठाया जाएगा। इमाम बहकी रहमहुल्लाह ने जो है ना दलाइल नबूवत में लिखा है कि हज़रत अबू हुरैरा, ये बुखारी शरीफ की एक हदीस है कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बयान करते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस वक़्त तक क़यामत कायम नहीं होगी जब तक कि दो अजीम जमातों के दरमियान बाहम जो है वो एक अजीम जंग नहीं हो जाएगी। तो जंग नहीं होगी उस वक़्त तक क़यामत कायम नहीं होगी। तो यानी हालांकि ये दोनों जमातें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दीन वाहिद के ऊपर होंगी। ये सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस है। कहा कि दोनों जमातें जो है ना दीन वाहिद के ऊपर होंगी और ये जंग जो है ना कायम होगी। तो इमाम बहकी रहमुल्लाह फरमाते हैं, वो लिखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये पेशनगोई जंग सफ़ीन के ऊपर जो है ना मुंतबिक होती है। बहरहाल ये उम्मत के दरमियान एक बहुत बड़ा इख्तिलाफ था और इस पर मुहद्दिसीन और फुक़हा ने और तारीख़ दानों ने बहुत कुछ इस पर लिखा है। बिलाखिर जंग सफ़ीन तक जो है ना ये इख्तिलाफ पहुँचा और दोनों तरफ जो है वो अकाबर सहाबा थे और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि जिसने इखलास के साथ जंग की, चाहे इधर है या उस तरफ है, तो बहरहाल वो जन्नत में जाएंगे। बहरहाल मामला जो है ना मेरे और अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान आखिर में सौंप दिया जाएगा और दोनों ही जलीलुल कदर सहाबी थे। बहरहाल यानी आखिर में फिर हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आखिर में फिर सुलह भी हो गई थी। बहरहाल अल्लाह ताला से हम दुआ करते हैं कि इस हदीस के अंदर दो बुनियादी जो है ना पहलू बयान हुए। एक तो मसाजिद की तामीर के हवाले से कि जो शख्स जो है ना मसाजिद की तामीर में, उसकी तरक्की में, उसकी आबादकारी में जितना भी हिस्सा डालेगा अल्लाह ताला उसको अजर अजीम अता फरमाएगा और ये अहले ईमान अल्लाह की तौफीक से ही ये काम कर पाते हैं। इसी तरीके से जो है ना यहाँ पर यानी आज के इस दौर के अंदर भी हम देखते हैं कि बहुत सारी तहरीकों के अंदर जो है ना फरीज़ा कामत दीन की जदोजहद के लिए काम हो रहा होता है। दीनी जमातें हैं, दीनी इदारे हैं, हर घर है, हर घर के अंदर जो है ना और हर ख़ानदान के अंदर और हर जमात के अंदर जो है ना इस तरह के अंदरूनी इख्तलाफात मौजूद होते हैं। बहरहाल इन इख्तलाफात में हर इंसान अपनी नीयत के ऊपर जो है ना वो यानी उसका अजर और सवाब मुंतबिक होगा कि वो किस नीयत के साथ और किस अजर और सवाब के साथ ये काम कर रहा है। बहरहाल हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें इखलास अता फरमाए और हम जो अकामत दीन की जदोजहद कर रहे हैं या इदारे अपने कायम किए हुए हैं या अपने इदारों में अल्लाह के दीन के लिए अहया के लिए काम कर रहे हैं, तो उनके अंदर कोई इस तरह के जो इख्तलाफात और नाचाकियाँ होती हैं, अल्लाह ताला हमें इखलास के साथ अपने दीन का काम करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह ताला हमें इस दायरे में जत्थाबंदियों से जो है ना महफूज रखे। और फिर उसके बाद जो है ना वो यानी इख्तलाफात, लड़ाई और झगड़े और यानी बहुत दूर तक चले जाएँ, जिस तरह काबिर सहाबा के अंदर हुआ और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दरमियान में ये जंग हुई। तो अल्लाह ताला हमें इससे महफूज रखे। बहरहाल अल्लाह ताला के दीन ने बिल आखिर जो है वो गालिब होना है और खिलाफत आला मिनहज नबूवत के मुताबिक अल्लाह के दीन को कायम होना है। तो हम इसी उम्मीद के साथ जो है ना जद्दोजहद करें, मेहनत करें, कोशिश करें और ताकि अल्लाह और इखलास के साथ करें ताकि अल्लाह ताला हमारी निस्बत सहाबा इकराम के साथ जोड़ दे, क्योंकि सहाबा इकराम ने अपने इखलास की बुनियाद पर अल्लाह के दीन को कायम किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मायत में उन्होंने मिलकर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ काम किया और अपनी दुनिया को और अपने माल और दौलत हर चीज़ को उन्होंने तज दिया था इस काम के लिए। अपनी सारी सलाहियतें अल्लाह के दीन के अहया के लिए लगा दी थी और इखलास के साथ वो ये काम करते थे। तो अल्लाह ताला से हम भी दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमें
اللہ کے اس دین کو جو ہے نا زندہ کرنے کی اور خلافت اعلیٰ منہاج نبوت کو قائم کرنے کی جو ہے نا اس کے لیے جد و جہد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔